أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. خاتم الأنبياء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اور ہمارے امام بانی جماعت احمدیہ مسیح موعود و مہدی مسعود کے ایمان افروز اور روح پرور ملفوظات، حضرت اقدس نے فرمایا چوتھا درجہ صالحین کا ہے جن کو مواد ردیہ سے صاف کر دیا گیا ہے اور ان کے قلوب صاف ہو گئے ہیں. یہ قاعدہ کی بات ہے کہ جب تک مواد ردیہ دور نہ ہوں اور سوئے مزاج رہے تو مزہ زبان تک کبھی بگڑ جاتا ہے، تلخ معلوم ہوتا ہے، اور جب بدن میں پوری صلاحیت اور اصلاح ہو اس وقت ہر ایک شے کا اصل مزہ معلوم ہوتا ہے اور طبیعت میں ایک قسم کی لذت اور سرور اور چستی اور چالاکی پائی جاتی ہے. اسی طرح پر جب انسان گناہ کی ناپاکی میں مبتلا ہوتا ہے اور روح کا قوام بگڑ جاتا ہے تو روحانی قوتیں کمزور ہونی شروع ہو جاتی ہیں، یہاں تک کہ عبادات میں مزہ نہیں رہتا، طبیعت میں ایک گھبراہٹ اور پریشانی پائی جاتی ہے. لیکن جب مواد ردیہ جو گناہ کی زندگی سے پیدا ہوئے تھے توبت و نسوح کے ذریعہ خارج ہونے لگے تو روح میں وہ اضطراب اور بے چینی کم ہونے لگتی ہے، یہاں تک کہ آخر ایک سکون اور تسلی ملتی ہے. پہلے جو گناہ کی طرف قدم اٹھانے میں راحت محسوس ہوتی تھی اور پھر اسی فعل میں جو نفس کی خواہش کا نتیجہ ہوتا تھا اور جھکنے میں خوشی ملتی تھی، اب اس طرف جھکتے ہوئے دکھ اور رنج معلوم ہوتا ہے، روح پر ایک لرزہ پڑ جاتا ہے. اگر اس تاریک زندگی کا وہم یا تصور بھی آ جائے اور پھر عبادات میں ایک لطف، ذوق، جوش اور شوق پیدا ہونے لگتا ہے، روحانی قوا جو گناہ میز زندگی سے مردہ ہو چکے تھے ان کا نشو و نما شروع ہوتا ہے اور اخلاقی قوتیں اپنا ظہور کرتی ہیں. یہ چار چیزیں ہیں جس کے لیے ہر انسان دنیا میں معمور کیا گیا ہے اور اس کے حصول کے لیے دعا ہی ایک زبردست ذریعہ ہے، اور ہم کا موقع دیا گیا ہے کہ پانچ وقت ان مراتب کو مانگیں. لیکن یہاں ایک اور مشکل ہے کہ اگرچہ ادعونی استجیب لکم فرمایا گیا اور کہا گیا ہے عجیب و دعوت دائے اذا دانے، اور قرآن شریف پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کو سنتا ہے اور وہ بہت ہی قریب ہے، لیکن اگر خدا تعالیٰ کے صفات اور اسماء کا لحاظ نہ کیا جائے اور دعا کی جائے تو وہ کچھ بھی اثر نہیں رکھتی. صرف اس ایک راز کے معلوم ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ معلوم نہ کرنے کی وجہ سے دنیا ہلاک ہو رہی ہے. میں نے بہت لوگوں کو کہتے سنا ہے کہ ہم نے بہت دعائیں کیں اور ان کا نتیجہ کچھ نہیں ہوا، اور اس نتیجے نے ان کو دہریہ بنا دیا. بات اصل میں یہ ہے کہ ہر امر کے لیے کچھ قواعد اور قوانین ہوتے ہیں، ایسا ہی دعا کے واسطے قواعد و قوانین مقرر ہیں. یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوئی، اس کا باعث یہی ہے کہ وہ ان قواعد اور مراتب کا لحاظ نہیں رکھتے جو قبولیت دعا کے واسطے ضروری ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب ایک لا نظیر اور بیش بہا خزانہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے اور ہم میں سے ہر ایک اس کو پا سکتا ہے اور لے سکتا ہے، کیونکہ یہ کبھی بھی جائز نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو قادر خدا مان کر یہ تجویز کریں کہ جو کچھ اس نے ہمارے سامنے رکھا ہے اور جو ہمیں یہ دکھایا ہے یہ ماس سراب اور دھوکہ ہے. ایسا وہم بھی انسان کو ہلاک کر سکتا ہے، نہیں بلکہ ہر ایک اس خزانے کو لے سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی کمی نہیں، وہ ہر ایک کو یہ خزانے دے سکتا ہے، پھر بھی اس میں کمی نہیں آ سکتی.
غرض، وہ تو ہم کو نبوت کے کمالات تک دینے کو تیار ہے، لیکن ہم اس کے لیے صحیح بھی کریں، بس یاد رکھو کہ یہ شیطانی وسوسہ اور دھوکہ ہے جو اس پیرائے میں دیا جاتا ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی. اصل بات یہی ہے کہ وہ دعا قبول کے قبولیت کے آداب اور اسباب سے ماس خالی ہے، پھر آسمان کے دروازے اس کے لیے نہیں کھلتے. سنو قرآن شریف نے کیا کہا ہے، سنو قرآن شریف نے کیا کہا ہے، انما یتقبل اللہ من المتقین. اللہ تعالیٰ متقیوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. جو لوگ متقی نہیں ہیں ان کی دعائیں قبولیت کے لباس سے ننگی ہیں. ہاں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت اور رحمانیت ان لوگوں کی پرورش میں اپنا کام کر رہی ہے. دعاؤں کی قبولیت کا فیض ان لوگوں کو ملتا ہے جو متقی ہوتے ہیں. اب میں بتاؤں گا کہ متقی کون ہوتے ہیں، مگر ابھی میں ایک اور شبہ کا ازالہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ بعض لوگ جو متقی ہوتے ہیں بظاہر ان کی بعض دعائیں ان کے حسب منشا پوری نہیں ہوتی. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ لوگوں کی کوئی بھی دعا درخی کو ضائع نہیں کی جاتی، لیکن چونکہ انسان عالم الغیب نہیں ہے اور وہ نہیں جانتا کہ اس دعا کے نتائج اس کے حق میں کیا اثر پیدا کرنے والے ہیں، پس اللہ تعالیٰ کمال شفقت اور مہربانی سے اس دعا کو اپنے بندہ کے لیے اس صورت میں منتقل کر دیتا ہے جو اس کے واسطے مفید اور نتیجہ خیز ہوتی ہے. جیسے ایک نادان بچہ سام کو ایک خوبصورت اور نرم شے سمجھ کر پکڑنے کی جرت کرے، یا آگ کو روشن دے کر اپنی ماں سے مانگ بیٹھے دے، تو کیا یہ ممکن ہے کہ وہ ماں خواہ وہ کیسے ہی نادان سے نادان کیوں نہ ہو کبھی پسند کرے گی کہ اس کا بچہ سام کو پکڑے یا اپنی خواہش کے موافق آگ کا ایک روشن کوئلہ اس کے ہاتھ پر رکھ دے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ اس کی زندگی گزن پہ جائے گا. بس اللہ تعالیٰ جو عالم الغیب اور عالم الکل ہے اور مہربان ماں سے بھی زیادہ رحیم کریم ہے، اور ماں کے دل میں بھی یہ رافت اور محبت اسی نے ڈال دی ہے، وہ کیوں کر گوارا کر سکتا ہے کہ اس کے عزیز بندہ اپنی کمزوری اور غلطی اور ناواقفی کی وجہ سے کسی ایسی چیز کے لیے دعا کر بیٹھے جو اس کے حق میں مضرت بخش ہے، تو وہ اس کو فی الفور مردود کر لے؟ نہیں، بلکہ وہ اس کو رد کر دیتا ہے اور اس کے بجائے اس سے بھی بہتر اس کو عطا کرتا ہے، اور وہ یقیناً سمجھ دیتا ہے کہ یہ میری فلاں دعا کا اثر اور نتیجہ ہے. اپنی غلطی پر بھی اس کو اطلاع ملتی ہے. غرض یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ متقیوں کی بھی بعض دعا قبول نہیں ہوتی. نہیں، ان کی تو ہر دعا قبول ہوتی ہے. ہاں اگر وہ اپنی کمزوری اور نادانی کی وجہ سے کوئی ایسی دعا کر بیٹھیں جو ان کے لیے عمدہ نتائج پیدا کرنے والی نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے میں ان کو وہ چیز عطا کرتا ہے جو ان کی شے مطلوبہ کا نعم البدل ہو. سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے قبولیت دعا اور خدا کے نشانوں کو پانے کا کیا عارفانہ نسخہ بتایا ہے. فرماتے ہیں، جس کو تلاش ہے کہ ملے اس کو کردگار، اس کے لیے حرام جو قصوں پہ ہو نثار، اس کا تو فرض ہے کہ وہ ڈھونڈے خدا کا نور. تاہوے شک و شبہ سبھی اس کے دل سے دور، تا اس کے دل پہ نور یقین کا نزول ہو، تا وہ جناب عز و جل میں قبول ہو. وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.